वेलकम बैक। आप देख रहे हैं जी आज पाकिस्तान, और आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आपने देखा होगा कि अब किसी को उसकी जिसामत पे, मोटापे पे अगर कुछ कह दिया जाए तो इसको बॉडी शेमिंग कहा जाता है, और बॉडी शेमिंग की गुंजाइश नहीं है। पहले जो हमारे इनसेंसिटिव मजाक होते थे ना कि किसी को गपलू कह दिया, मोटू कह दिया, अब ये बातें नहीं चलती। लोग बाकायदा इस पे ऑफेंस लेते हैं और आपको इनसेंसिटिव या बेहिस कहा जाता है अगर आप इस तरह की जोक्स करते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कई आपके जो करीब के लोग हैं वही आपको एहसास दिलाते हैं अगर आपकी फिटनेस खराब हो रही है, या वो प्लीज अपना रद्द अमल देते हैं, बिकॉज आपके साथ एक उनकी फिजिकल अट्रैक्शन वाली बात भी तो है। खास तौर पे अगर बात की जाए रिश्ता अज़दवाज की, यानी मियाँ बीवी एक दूसरे को मोटे हो जाने या अपने फिटनेस गोल्स को कॉम्प्रोमाइज कर देने के बारे में एहसास दिला सकते हैं या नहीं। इसके अलावा अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें तो कई शादियां इसी बेसिस पे होती हैं। लड़के वाले बाकायदा आके कहते हैं कि जी हमें लड़की इसलिए पसंद आई है, वो स्लिम एंड स्मार्ट है, और हमारी एक ही डिमांड है कि ये हमेशा स्लिम एंड स्मार्ट रहे। दूसरी तरफ ये भी देखने में आता है कि अगर किसी खातून का, किसी लड़की का वजन थोड़ा सा ज्यादा है लेकिन शक्ल सूरत की प्यारी है, तो उसको ये भी कह दिया जाता है जी बात पक्की कर रहे हैं लेकिन 3 महीने में जब तक शादी है तो आप अपना वजन कम करें। इस तरह की डिमांड लड़कों के लिए भी आती है लेकिन निस्बतन कम। तो जरा आज बात करेंगे कि ये जो करीबी रिश्ते हैं आपके, जिसमें आपके ससुराल वाले भी शामिल हो सकते हैं, आपके बहन भाई भी शामिल हो सकते हैं, और खुसूसन आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ शामिल हो सकती है, क्या ये आपको एहसास दिला सकते हैं कि आप मोटे हो रहे हैं और आपको अपने वजन पे काबू रखना है और अपना वजन कम करना है। अच्छा जी, हमारे साथ जो आज पैनल मौजूद है, जबरदस्त पैनल है जो बताएगा, मुख्तलिफ पहलू इसके उजागर करेगा। यहाँ पे फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ मौजूद है सीनियर मैच मेकर वजाहत अहमद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया वजाहत आपकी मौजूदगी का। आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं अनदर मैच मेकर। आज हमने सोचा सारे मैच मेकर्स को बुला के पूछा जाए कि कितना बड़ा मसला है या नहीं। हम सबकी फेवरेट, हमारी बहुत ही दिलपसंद हमारे साथ मौजूद हैं मिसेस खान। थैंक यू सो मच मिसेस खान फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रही हैं शादी.pk सीनियर मैच मेकर जनाब रुखसार खुर्शीद। बहुत बहुत शुक्रिया रुखसार आपके भी मौजूद होने का। चलें कराची स्टूडियो से बात शुरू करते हैं। हमारे साथ मिसेस खान मौजूद है। मिसेस खान, कितना बड़ा मसला है, लड़कियों को क्या बड़ा क्लियरली कह दिया जाता है कि वजन कम करो शादी से पहले जो सिचुएशन है? बिल्कुल, ये तो बहुत इम्पोर्टेंट एंड फॉरमोस्ट बात है कि बच्चियां अपना वजन कम रखें। लेकिन आजकल लड़कियां माशाल्लाह इतनी कॉन्शियस हो गई हैं और दुबली होकर सूखकर बुरी लग रही हैं। ये मैं बताऊं, इंसान थोड़ा सा हेल्दी, उसकी शक्ल पर नूर हो, ये डाइटिंग कर करके अपना शक्ल का नूर भी खराब कर देती। सूखी सूखी से हाथ, सूखी सूखी सी टांगे, वो क्या अच्छी लगती हैं? डोंट थिंक यू आर एन इंडियन एक्ट्रेस। आप एक हेल्दी बैकग्राउंड की अगर होंगी, आप जरा हेल्दी होंगी तो योर स्किन विल बी ग्लोइंग, यू विल बी लुकिंग मोर स्मार्ट। बट मिसेस खान, इसी पे तो फीडबैक आता है। यूं सोचकर और यूं अपना फिगर बनाने के लिए आप हर तरह से फाके कर रही हैं, वो तो आपको और बर्बाद कर रहा है। आपके अंदर स्ट्रेंथ कहाँ रहेगी? आफ्टर गेटिंग मैरिड यू हैव टू बेयर चिल्ड्रन, एंड इफ यू आर लाइक दिस, तो मैंने तो देखा है कि लड़कियां चकरा चकरा के गिर रही हैं, वो दैट इज अ वेरी अनहेल्दी साइन। अच्छा, ये बात मैं अब रुखसार की तरफ लेके जाना चाहती हूँ। रुखसार, पतली दुबली स्मार्ट लड़की की शादी होती है, लेकिन शादी के बाद आहिस्ता आहिस्ता उसका वजन बढ़ने लगता है। उसमें कई वजूहात हो सकती हैं, या तो उसने खाना पीना ज्यादा कर दिया है, दावतें बहुत हो रही हैं, ससुराल का माहौल ऐसा है कि वहां सब लोग बहुत ज्यादा खाते हैं। लेकिन अगर उसकी टेंडेंसी है और वजन बढ़ गया है, तो आप क्या इस बात को मायूब समझती हैं कि हस्बैंड को उसको कहना चाहिए कि देखो वजन कम करो, या कह सकता है हस्बैंड? सिद्रा, देखें, वजन का कम या ज्यादा होना इट डजंट मैटर एट ऑल अनलेस और अनटिल आप हेल्दी हैं। ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी हाइट के हिसाब से इफ दे आर लाइक 70 और 80 केजीज, बट स्टिल वो बहुत एक्टिव लाइफस्टाइल गुजार रहे होते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं जो 50 या 60 केजीज में होते हैं, बट वो इतने लेथार्जिक होते हैं, ठीक है, और वो बड़ी उनकी जो वो डे टू डे रूटीन है और इन सब चीजों को, मतलब दे आर बेयरली एबल टू मेक द डे। बिल्कुल सही। लेकिन यहाँ पे इट ऑल डिपेंड्स कि आप हेल्दी कितने हैं इनसाइड आउट। देखिए, एक तो उसका हेल्थ एंगल हो गया, लेकिन आज की गुफ्तगू में जो चीज हम कवर करना चाह रहे हैं वजाहत के, यानी यकीनन एक हस्बैंड एंड वाइफ की एक दूसरे की तरफ एक फिजिकल अट्रैक्शन होती है। कई दफा जब खवातीन वेट पुट ऑन कर लें या अपनी फिटनेस का ख्याल ना रखें तो वो इस बात पे बड़ी दिल बर्दाश्ता होती है कि जी हस्बैंड ने ताना दे दिया, लेकिन फिर उसके बगैर उनको एहसास भी नहीं हो रहा होता कि भाई दो अट्रैक्शन जो उनके हस्बैंड को उनकी तरफ थी
اس میں کمی آ گئی ہے یا ہسبینڈ چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ایک سلم اسمارٹ گڈ لکنگ اٹریکٹیو پارٹنر ہو, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اچھا, پہلی بات تو میں بتاؤں, ابھی فرمایا انہوں نے کہ انسان اندر سے فٹ ہونا چاہیے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے شادی کے معاملے میں. اگر آپ کا بلڈ پریشر 80/120 ہے, آپ کی شوگر بالکل نارمل ہے, شادی میں جو دیکھا جائے گا آپ کے وزن کو دیکھا جائے گا. ایک پروفائل جب ہم بھیجتے ہیں 80+ کی تو لوگ بہت گھبرا جاتے ہیں. 80+ ویٹ کی, 80 kg ویٹ کی تو وہ لوگ بہت گھبرا جاتے ہیں, چاہے ہم اسے کتنا بھی بتا دیں کہ بھائی لڑکی کے ساتھ یہ چیزیں اٹیچمنٹ میں آ رہی ہیں. 80 kg بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اچھا, بیماری بھی سمجھا جاتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی تھائرائڈ کا مسئلہ ہے, ہارمونز کا مسئلہ ہے, کیا وجہ ہے کہ جی لڑکی نے اتنا وزن پٹ آن کیا ہوا ہے. لڑکوں کے لیے بھی ایسے ہی دیکھا جاتا ہے, ان کے پروفائل کو مشکل ہوتی ہے اگر لڑکوں پہ 100% موٹاپا ہو. 100% اگر ایک لڑکا مطلب 90 kg سے پلس میں جا رہا ہے تو کافی مشکل ہو جاتا ہے اس پروفائل کو فارورڈ کرنا. اور لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اس ویٹ کو بلکہ اینڈ پہ ہی بتاتے ہیں فیس دینے کے بعد کہ بھائی ہم نے ایک چیز نہیں بتائی تھی آپ کو, چھوٹا سا پوائنٹ تھا. وہ چھوٹا سا پوائنٹ نہیں ہوتا, بڑا میں سمجھتا ہوں بہت بڑا پوائنٹ ہو جاتا ہے. کئی بار ہمیں فیس ریٹرن کرنی پڑ جاتی ہے کہ آپ نے میجر چیز کو چھپایا. تو ویٹ تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ہضم نہیں کر رہا ہوتا. تو یہ آئیڈیل میں بتا دوں لڑکیوں کے حوالے سے 5 فٹ 2 انچ سے لے کے 5 فٹ 4 انچ کی لڑکیاں بلو 55 kg آئیڈیل سمجھی جا رہی ہیں. صحیح. اچھا مسز خان, یہ تو بڑا سخت پیمانہ ہو جائے گا, لیکن کئی خواتین پھر کہتی ہیں اوبیسلی زندگی کے بہت سارے فیزز ہوتے ہیں. آپ نے جیسے خود اشارہ کیا, پہلے بہت فٹ ہے, سلم اینڈ اسمارٹ ہے, شادی ہو گئی, لیکن یوزلی دیکھا یہ جاتا ہے کہ آفٹر پریگننسی, آفٹر ہیونگ کڈز, جو پریگننسی میں وزن بڑھایا ہے اس کے بعد وہ کم ہو کے پری ویڈنگ یا پری بیبی والے وزن پہ جاتا ہی نہیں ہے, اور بہت ساری خواتین اس بارے میں لاپرواہ ہیں. اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں, ایک تو دیکھیں ہم جیسے عام طور سے کہتے ہیں 1.25 مہینے تک تو عورت وہی وزن رکھتی ہے, مینٹین رکھتی ہے, لیکن آفٹر یہ جیسے 1.25 مہینہ ہو گیا تو لڑکیاں جم جوائن کریں, لڑکیاں گھر میں ایکسرسائز کریں اور اپنی ڈائٹ کو بالکل مناسب رکھیں. یہ نہ کریں کہ روٹی کھانی چھوڑ دی, بالکل چاول کھانا چھوڑ لیں, بٹ ان کوانٹٹی وچ از ایکسیپٹیبل. یہ نہیں کہ 2 روٹیاں کھا رہی ہیں, اس کی بجائے آپ فروٹس کا استعمال کریں, اس کی بجائے آپ دودھ لیں, ہیلدی اور چیزیں لیں. روٹی سے پیٹ مت بھریں, آپ اس سے پہلے آپ کافی کھیرا کھائیں, یہ تربوز خربوزے وغیرہ کھا کے پیٹ اپنا بھر لیں, کیونکہ روٹی جب تک ہم لوگ کو نہیں ملے گی. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اس طرح کی ٹپس ہم وایا ڈاکٹرز اینڈ نیوٹریشنسٹ لوگوں کو دیتے رہتے ہیں. یہاں ہمارا مقصد زیادہ تر جو ہمارے معاشرتی رویے ہیں, ایک خاتون ہے, اس کی نئی روٹین ہے, نئے بیبی کی وجہ سے ابھی آپ کی نیند پوری نہیں ہو رہی, آپ بچے کا خیال رکھنا سیکھ رہے ہیں, لیکن سوسائٹی کی طرف سے ایک ایڈڈ پریشر ہے. آپ کئی دفعہ دیکھیں ہسبینڈ کی طرف سے یہ تانا نہیں آتا رخسار, یہ تانا ساس کی طرف سے آتا ہے کہ میری بیٹی کی جب پریگننسی ہوئی تھی تو نن نے تو ویٹ پٹ آن نہیں کیا, تو تم نے بہت کر لیا ہے. اس پہ کیا کہیں گے؟ جی سدرا, دیکھیں جیسے مسز خان کہہ رہی ہے نا کہ آپ جم جائیں, آپ اپنی ایک بیلنس ڈائٹ رکھیں, مطلب یہ تو بہت آئیڈیل سچویشنز ہیں. آپ مجھے بتائیں ہمارے کلچر میں, ہماری سوسائٹی میں کیا ہم عورت کو اتنی سپیس دیتے ہیں کہ اس کے پاس ایک نیو بورن بیبی ہو اور وہ اس کا وہ بیبی کوئی سنبھالے اور وہ جا کے اپنے آپ کو دیکھے؟ مطلب ایٹ دا سیم ٹائم ہم اس سے یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 1 بچہ 2 بچہ 3 بچے, اور پھر وہ بھی بچے بھی لائک پہلے بیٹا ہونا چاہیے پھر بیٹی ہونی چاہیے. ہر چیز ہمیں عورت سے آئیڈیل چاہیے. ہمیں نہیں لگتا, آپ کو نہیں لگتا کہ ہم عورت کے اوپر اتنا ان نیسیسری پریشر ڈال رہے ہیں؟ اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم میں اور آپ ہی مل کے یہ معاشرہ بنا رہے نا. ہم آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں رخسار کہ وہ جائے جم جا کے اور اپنی آئیڈیل وہ گھر میں کرے, گھر میں جم نہ جائے. یہاں پہ دیکھیں جم جانا یا نہ جانا سے زیادہ بڑا سوال مجھے یہ لگتا ہے کہ دیکھیں یہ اس پہ ذمہ داریاں آتی ہیں, اس نے فیملی کو لک آفٹر کرنا ہے, بچے کو لک آفٹر کرنا ہے, لیکن جس نیت سے ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں, اس کی فزیکل اپیرنس جو ہے نا, جو اس وقت اس کی فزیکل اپیرنس ہے وہ ایک سیکنڈری چیز ہے. اس وقت اس کو ایک پرائیورٹی دے دینا کہ بھائی ایز سون ایز یو ہیو ڈیلیورڈ اے بیبی پلیز آپ دوبارہ وہ زیرو فگر میں آ جائیں. آپ یقین کریں کہ ہمارے پاس بہت سارے ڈیورس کیسز ایسے آئے ہیں جو کہ پوسٹ پارٹم اس فیز میں تھے, اینڈ دے ور لائک ان سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ ٹو ڈراپ دا ویٹ ایز سون ایز پاسبل.
آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں رسال، لیکن یہاں پہ جو سوال میں اٹھانا چاہ رہی ہوں کہ ٹھیک ہے ہمیں برا لگتا ہے، ہماری کوئی بھی کمی یا ہمارے اندر کوئی فلا اگر کوئی پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے تو وی ڈونٹ لائک اٹ، چاہے وہ ساس ہو، ماں ہو، بہن ہو یا ہسبینڈ ہو. سوال یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو بحیثیت خواتین کے، ہمیں آپ نے یہ جملہ بڑا کامنلی سنا ہوگا وجاہت، یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، جب خواتین کہتی ہیں بھائی اب تو شادی ہو گئی اب کس نے دیکھنا ہے، یہ کہہ کر اپنی فٹنس کو، اپنے اوڑھنے، اپنی گرومنگ کو چھوڑ دینا، یہ کون سی صحیح بات ہے؟ اچھا میں پہلے اس میں ایک سیکرٹ بتا دیتا ہوں، وہ خواتین بتا نہیں سکیں گی. مردوں کی کوشش ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک فٹ بال کو لے کے باہر نکلیں تاکہ نہ ان کا انٹرسٹ ہو نہ کسی اور کا. جو بھی شادی کو کیری آن کرنا چاہتا ہے مرد، وہ میں کہتا ہوں اچھا ہی ہوتا ہے. میری دوست کی نظر ویسے بھی کمزور ہے، تو میں جب دیکھتا ہوں کہ بھائی ایک صاحب چلے آ رہے ہیں اور ایک فٹ بال ان کے ساتھ گھوم رہی تھی، تو باتیں کرتے ہیں آپ خواتین کے لیے، عورت کا ویٹ زیادہ رہے تاکہ تو پھر تانا کیوں دیتے ہیں؟ نہیں مرد کبھی نہیں تانا دے رہی ہے، مرد یہ ہو ہی نہیں رہا. ابھی ہم نے دیکھا ہیرا مانی کا کلپ وائرل ہوا ہوا ہے، ہیرا نے فوراً کہا کہ جی مجھے مانی نے احساس دلایا تھا کہ میرا وزن زیادہ ہے، پھر اسی نے کم کروایا. سیٹر نہیں ہے، مطلب ایک کپل کو لے کے اگر آپ جنرلائز کر دیں، ہاں، اور یہ کبھی بھی ڈیورس کی وجہ یہ تو بن ہی نہیں رہی کہ بھئی ایک بچے کو ڈیلیور کرنے کے بعد ان کا ویٹ زیادہ ہو گیا. میں ایگری نہیں کر پا رہا اس بات. نہیں، لیکن میں بھی ایگری نہیں کر رہی کہ ایک مرد فٹ بال لے کر نکلے. نہیں، اور یہ فٹ بال تو ویسے ہی بڑا ڈیروگیٹری ورڈ ہے. اور دوسری طرف اگر اچھا خواتین تو کہہ رہی ہیں، خواتین چاہتی ہیں کہ ان کے ساتھ بھی کوئی سلم اینڈ اسمارٹ اسی طرح کا انسان ہو جس سے شادی کی تھی. شادی کے بعد تو فوراً نہیں مرد بھی پھیل جاتے ہیں. اچھا جی ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر وجاہت بھی ہوں گے. اس کو ذرا نفسیات کے پہلو سے بھی دیکھیں گے. دونوں ہسبینڈ اینڈ وائف کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا پارٹنر اٹریکٹیو ہو، لیکن جو آپ کی انیٹ خواہش ہے یہ آپ کی اپنی خواہش ہونی چاہیے کہ آپ جاذب نظر، ہیلدی، ایکٹیو اور اسمارٹ نظر آئیں. کسی اور کے کہنے پہ برا منانے سے پہلے یہ دیکھیں کہ آپ کی اپنی پرائیورٹی. جی جناب، باڈی شیمنگ از ویری ریئل، اور خاص طور پہ ہم انسینسٹیو نہیں ہو سکتے، خاص طور پہ ٹیلی ویژن اسکرین پہ کسی کو فٹ بال، ہاتھی کا بچہ، موٹو گپلو، یہ دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. لیکن جو بات یہاں پہ کی جا رہی ہے کہ کیا کسی کے وزن پٹ آن کر دینے سے آپ کی جو سینس آف اٹریکشن ہے اپنے پارٹنر کی طرف وہ کم ہوتی ہے، اور اگر اس کا احساس دلایا جائے تو اس کا موضوع طریقہ کیا ہے کہ دوسرے کے جذبات کو آپ ٹھیس بھی نہ پہنچائیں اور اپنی بات بھی کنوے کریں کہ یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے اور آپ کی اوور آل آپ کی ریلیشن شپ کی ہیلتھ کے لیے بہت اہم ہے. ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر وجاہت، ماہر نفسیات ہیں، اور کیونکہ یہ سینسٹیو مسئلہ ہے، خواتین ویسے ہی ویلیڈیشن کے لیے ہسبینڈ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہیں، اور اگر جب وہ اپنے باڈی کے حوالے سے، اپنے لکس کے حوالے سے موسٹ ان کانفیڈنٹ ہے آفٹر ہیونگ اے بیبی، جب اس کے اندر بہت ساری چینجز آئے ہیں، اس کی مینٹل ہیلتھ پہ چینجز آئے ہیں، پوسٹ پارٹم ڈپریشن از ویری ریئل، اس وقت اگر ہسبینڈ یہ کنوے کرتا ہے کہ اس کو جلد از جلد وزن گرانا ہے تو کیا یہ بات اور گراں گزرتی ہے، اور اس کو کرنے کا کوئی اچھا طریقہ، کوئی موضوع طریقہ ہو سکتا ہے یا نہیں؟ میں چاہوں گی وجاہت اس میں تھوڑے لوگوں کی گائیڈنس کریں. دیکھیں سب سے پہلے تو آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے دنیا میں کہ خوبصورتی کا معیار کیا چل رہا ہے. صحیح. کہیں ایسا بھی ہے جہاں پہ موٹاپے کو پسند کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے کلچر میں ایک ایوریج سلم فگر جو ہے، چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی ہو، صحیح، دونوں میں ایک تصور قائم ہو گیا کہ اسمارٹنیس اس کا راز ہے. پھر ایز اے ڈاکٹر میں یہ بتاؤں کہ ہیلتھ صرف فٹنس کی بات نہیں ہوتی. اگر آپ سلم ہیں، اسمارٹ ہے، تو انرجی لیول آپ کا اچھا ہے، آپ کو کام کاج کرنے میں تھکن نہیں ہوتی اور آپ کو اوور آل مزہ آ رہا ہوتا ہے. صحیح. اگر کوئی شوہر آپ جو confident feel کر رہے انسان ہوتے ہیں تیار ہو ہے، کر جو بھی. شوہر جو بیوی کو بیوی سمجھتا ہے، جو اس کی عزت کرتا ہے، جو اس کے ساتھ بیٹھ کے تمیز سے بات کرنا چاہتا ہے، نہ کہ اس کو فٹ بال بولے، ایسے شوہر کو تو بندہ جوتے مار کے نکال دے گھر سے. ٹھیک، تو وہ شوہر اپنی بیوی کو اس پوائنٹ کو کنوے کر سکتا ہے کہ تم موٹی ہو رہی ہو یا تمہارا ویٹ زیادہ ہے، میری بھی پسند ایسی نہیں ہے، تم چاہو تو اپنا ویٹ کم کرو، جیسے تم پہلے تھی وہ زیادہ اچھی لگتی تھی تو کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن اگر کسی بھی ہسبینڈ کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، وہ اتنی باڈی ایگزامپل دے رہا ہے جس طرح لڑکی کا سارا جو انٹرنل ایک اسٹرکچر ہے وہ ٹوٹ جائے، تو ایسے ہسبینڈ کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اچھا مجھے بتاؤ کہ جو ٹاکسک ہسبینڈز کہے جاتے ہیں، جیسے آپ نے بھی اشارہ کیا کہ بڑے غلط الفاظ میں لوگوں کے سامنے تہذیب کرنا یا پرائیویٹلی بھی کہنا، اگر کوئی ایسا کر رہا ہو تو ایسی بیویاں کیا کریں؟ دیکھو اب یہ تو میں نہیں بول سکتے کہ ان کو چھوڑ دیں، دل تو میرا یہی ہے کہ بولیں کہ ان کو جوتے ماریں. ہاں. ٹھیک ہے نا، کوئی بھی ہسبینڈ ہو یا وائف ہو، یہ رشتہ تمیز سے اور عزت سے چلتا ہے. محبت تو بعد میں آتی ہے، محبت تو 1-1.5 سال کے بعد ہوتی ہے صحیح معنوں میں، کوئی خون کا رشتہ تھوڑی ہے، لیکن عزت کا رشتہ پہلے دن بن جاتا ہے. اگر کوئی ایک دوسرے کو عزت ہی نہیں کر رہا ہو، وہ ایسے ایگزامپلز دے رہا ہو، تو وہ ایک ریڈ فلیگ ہے. کیونکہ جو آدمی
خاص طور پہ بدتمیزیاں کرے گا, اس طریقے سے بات کرے گا جس سے عورت کا دل خراب ہوگا, تو وہ 10 سال کے بعد بھی بدتمیز ہو سکتا بالکل ہے. صحیح. مسز خان, کریش ڈائٹ لڑکیاں کر رہی ہیں صرف اس پریشر کی وجہ سے کہ ہسبینڈ نے اشارہ دے دیا ہے کہ بھئی تم موٹی ہو گئی ہو, یا جیسے ہم تو کامن اس میں دیکھتے ہیں نا, بڑی ایک مثال کی جاتی ہے کہ ٹرک کوشچن ہے, ہسبینڈ سے اگر وائف پوچھے کہ کیا میں موٹی لگ رہی ہوں تو اس کو سمجھ نہیں آتا میں جواب کیا دوں کہ گھر میں ابھی جھگڑا نہ ہو جائے. لیکن جو خواتین ایکسٹریم میجرز کر رہی ہیں, فاقے کر رہی ہیں صرف اس لیے کیونکہ اشارہ مل گیا ہے جی ہسبینڈ کو لگتا ہے وہ موٹی ہے, ان کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ دیکھیں بالکل کریش ڈائٹنگ تو بالکل نہ کریں, کیونکہ آج کل ایک کوئی کیٹو ڈائٹ بڑی چل پڑی ہے. کیٹو ڈائٹ میں تو آپ سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں اور صرف پروٹینز لے رہے ہوتے ہیں. پروٹینز بھی آپ کو کہاں, پروٹینز اٹ سیلف ویری ہیلدی اور ویری ایکسپینسو ڈائٹ ہے. اگر آپ مرغیاں کھائیں, گوشت کھائیں, بس اس میں یہی ہوتا ہے انڈے کھائیں. نہیں, آپ مجھے بتائیں نا, یہ تو ڈائٹ کی بات میں نہیں آپ سے کر رہی, میں کہہ رہی ہوں کہ اگر کوئی ایسا چپتا ہوا جملہ بولا ہے جس کی وجہ سے پریشر فیل کر رہی ہے خاتون, اور پھر وہ کوشش کر رہی ہے لیکن اس کا وزن کم نہیں ہو رہا اور وہ اپنے آپ میں ڈپریسڈ بھی فیل کر رہی ہے, ایسی خواتین کو کیا کرنا چاہیے؟ نہیں دیکھیں, آپ ڈائٹ پہ جائیں, آپ دیکھیں کہ آپ کیا افورڈ کر سکتے ہیں, اور کم پیسوں میں بھی آپ افورڈ کر لیتے ہیں. آپ ایسی چیزیں نہ لیں جیسے ہول ویٹ لے رہی ہیں وغیرہ وغیرہ. آپ دال کا ایک بول بھی پی سکتی ہیں. آپ پھر ان کو ڈائٹ والے مشورے دے رہی, میں کہہ رہی ہوں جو انٹرنلی توڑ پھوڑ ہو رہی ہوتی تب کیا کریں؟ انٹرنلی توڑ پھوڑ کے لیے بھی بہت سے ٹوٹکے بھی کہہ لیں یا بہت سی ایسے چیزیں کہہ لیں جو آپ کو انٹرنلی بھی فٹ کریں, جو آپ کو باہر سے بھی آپ کو چارمنگ لگے, باہر سے بھی آپ خوبصورت لگیں. ایک ڈفرنس آف اوپینین ہمارے پینل میں نظر آ رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ مردوں کو فرق ہی نہیں پڑتا کہ ان کی بیویوں کا وزن بڑھ رہا ہے, لیکن ہمارے معاشرے میں یہ بھی حقیقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ a lot of times women are complaining کہ ہم تو زیادہ پریشر فیل کر رہے ہیں, ہسبینڈ کی طرف سے یہ ڈیمانڈ ہے کہ آپ دبلی رہیں. تو یہ دونوں میں کون سی چیز آپ کو زیادہ حقیقت دیکھیں جی, کوئی بھی ایسی چیز لوگوں تک نہیں پہنچنی چاہیے. بچے کی جو پیدائش ہے نا, جو فرسٹ بورن, میں بورن کہتا ہوں, اگر بچہ نہیں ہے تو بورن ہی نہیں ہوتا ہے فرینکلی. اب اگر جب بچہ پیدا کرنے میں خاتون کا اگر ویٹ بڑھ جاتا ہے, پاکستانی مردوں کو کم از کم جو پاکستان میں رہ رہے ہیں انہیں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ کہنا سراسر غلط ہوگا کہ اگر کوئی لڑکی بچے کی پیدائش کے بعد اوور ویٹ ہو جاتی ہے, پاکستانی شوہروں کو میں بتاؤں گا نا, مجھ پر لوگ اپروچ کر رہے ہیں تو میں بتاؤں گا کہ کسی کو پرابلم ہے یا نہیں ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ بچے کی عمر اگر 10 سال ہو گئی ہے اور اس کے باوجود بھی عورت کا یا خاتون کا وزن کم نہیں ہوا, تب بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. وہ اپنے بچوں کی ماں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ جب اس کو دیکھ رہا ہے نا تو آپ والی بات, ہاں جب 10 سال پہ کھڑا ہوا ہے, اس وقت میری بیوی کتنی باتیں سنا لے تو سننی بچوں کی وجہ سے پڑتی ہے. اچھا یہ سوال میں اسے کہوں کہ بھائی وہ تو پتلی ہو جاؤ, میں اسے کہوں وہ پتلی ہو جائے جی, اور اگر ویٹ کی بات انہوں نے کری دی ہے پرسنل, تو میری اور ان کی بیوی کا ویٹ دیکھ لیتے ہیں بس. یہ کیا اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ کہہ کر اس کا ویٹ کم کروا رہے ہیں, اور میں سوچ رہی ہوں کہ میں فٹ بال کا بچہ لے کے گھوم رہا ہوں, تو پھر آپ میں پلیز ذرا وجاہت کی وائف کو کال میں لائیں, اور میں پتا کرنا چاہتی ہوں کہ جو بار بار فٹ بال کہہ رہے ہیں یہی کہتی کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان لوگوں کو ایسا لگے گا کہ شاید میں بہت کوئی ہیوی, یہ بات سمجھنی ہوگی کہ ٹاکسک لگ رہے ہیں یہ باتیں کرتے ہوئے. پاکستانی مردوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ پاکستانی مردوں کا ٹیگ ہٹواؤ. کوئی آج تک ایک مرد نہیں آیا ہے جس نے یہ کہا ہو کہ میری بیوی ہیلدی ہے تو میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں. کوئی نہیں کہے گا, کوئی آدمی نہیں بتائے گا نا, یہ سائیکالوجسٹ تھوڑی بتائے گا. نہیں کہنے دیکھیں, نہیں ہوئی سائیکالوجسٹ مسز خان کو میچ میکر ہے نا, یہ بتا دیں کہ لوگ اپروچ کر رہے ہیں کہ جی ہیلدی ہو گئی ہے میری وائف, اس لیے میں سیکنڈ وائف. نہیں کبھی بھی میرے پاس تو نہیں آتے. یہ بینگ اے مین ایسی غلط باتیں ان کو کرتے ہوں گے, ہمارے پاس آ کر اچھا لیکن چلے رخسار سے پوچھ لیں گے, سولوشن بناتے سولوشن بتاتے, یہ نہیں کہ دوسری شادی کر دوں گا. دماغ کا جو بھی حال ہے نا وہ بھی ڈیسائیڈ کر رہا ہے کہ آپ کا کیا حال ہے. جو اپنی بیوی کو کہہ رہے ہیں فٹ بال, اور کہہ رہے ہیں کہ جن کا بچہ نہیں ہوتا ان کی بانڈنگ نہیں ہوتی, اور پتہ نہیں کس کی واحیات باتیں کر رہے ہیں. پہلا بانڈنگ کریٹ مجھے تو حیرت ہوتی ہے. میں رخسار سے بات کرنا چاہوں گی. رخسار آپ کیا کہتی ہیں؟ یہاں پہ میرے پینل پہ ڈویژن ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ مردوں کو, ایک سیکنڈ نا مجھے سوال کرنے دیں, کہ اگر عورت کا یا خاتون کا وزن بڑھ جائے تو خاوند کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ وجاہت کا موقف ہے, ڈاکٹر وجاہت اور مسز خان کہتی ہیں کہ نہیں, ہر ایک کو سلم اینڈ اسمارٹ رہنا چاہیے. رخسار آپ کے پاس کیا فیڈ بیک ہے؟ کیا مرد اس قسم کی باتیں کرتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں میری بیوی ہمیشہ اسمارٹ رہے, سلم رہے, اور دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں, دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں. I really wish
आई रियली विश कि मैं थोड़े से स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर कर देती. हाँ. ऑब्वियसली क्लाइंट प्राइवेसी को मद्देनजर रखते हुए आप अपनी स्क्रीन पे दिखाती. मेरे पास ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं जहां पर वॉइस नोट्स में और बकायदा चैट्स में मेरी क्लाइंट के साथ बात हो रही है और उसमें उन्होंने बताया है कि जी मेरी बेगम जो है, सॉरी टू से, आई एम रिकोटिंग द वर्ड्स, अब फुटबॉल बन चुकी है, आई हैव नो इंटरेस्ट इन हर, और मुझे कोई अच्छी सी वेल मेंटेन बड़े अच्छे फिगर वाली, क्योंकि ग्लैमराइज होगी ना चीजें, हमारी हर एड में बनती है एक 0 फिगर से ज्यादा की तो है नहीं. ठीक है, तो वो दे आर लाइक कि नहीं जी हमें जो है ना बॉडी शेविंग करने के बाद, ठीक ठाक बॉडी शेविंग करने के बाद हमें मैरिड कपल्स में स्मार्ट सी लड़की दे दें. अच्छा, ये तो मर्दों का ये प्रॉब्लम नहीं, तो वो उनको अल्जीरिया से थोड़ी मर्द कॉल कर रहे हैं, वो भी पाकिस्तानी मर्दों की बात कर रहे हैं ना. अपने चैनल पे आप फुल डेवलप करवा लें. मेरे हमारे दरमियान में ही ऐसे लोग. बिल्कुल. अच्छा, मुझे बताएं कि ये तो एक्सट्रीम स्टेप है ना कि अपनी बीवी के मोटापे की वजह से या वजन बढ़ जाने से दूसरी शादी कंसिडर कर रहे हो. मुझे ये बताइए कि हमारे यहाँ मैरिड कपल्स, मियाँ बीवी एक दूसरे को वजन का ताना देते हैं या नहीं? खास तौर पे शौहर बीवी को ताना देते हैं या नहीं? देखिए, वो जो हमारे पास अभी साइकेट्रिस्ट है ना, उन्होंने इतनी प्यारी बात की कि देयर इज अ वे टू से थिंग्स. ठीक है, आप पॉजिटिव क्रिटिसिज्म करें, उसको इनकरेज करें कि यार पहले यू यूज टू वेयर दिस द सेम ड्रेस एंड वो इट यूज टू फिट यू सो वेल, और फलां जगह पे यू वर लुकिंग सो गुड, और आप उसको इनकरेज कर सकते हैं इन अ पॉजिटिव वे कि लेट्स जस्ट स्टार्ट वॉकिंग, लेट्स डू सम राउंड्स, लेट्स गो फॉर अ वॉक, लेट्स गेट सम फ्रेश एयर. अगर आप उसको ये कहेंगे कि यार फलाने की दावत पे तुम देख रही थी कि तुम लग क्या रही थी. हाँ, बिल्कुल सही. तो आप कह रहे हैं कि एक सिंपल सी बात को कहने के बहुत सारे तरीके हैं, वही बात बनाएगा भी और वही बात बिगाड़ेगा भी. बिल्कुल सही. तो ये कंसर्न शो किया जा सकता है और आप समझती हैं कि ये कंसर्न, और ये कंसर्न वैलिड भी है, यानी हस्बैंड एंड वाइफ को एक दूसरे के लिए अट्रैक्टिव रहना चाहिए, राइट? बिल्कुल बिल्कुल. देखिए सिद्रा, ये तो एक इंडिविजुअल लेवल पे है. देखिए बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, ट्रस्ट मी, जिनको विच कनेक्ट विद हार्ट, उनको बाहर के उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. बिल्कुल सही. अच्छा, एक छोटा सा सवाल मैं डॉक्टर वजाहत से करना चाहूंगी बिफोर आई हेड फॉर अ ब्रेक. वजाहत, मुझे बताओ कि अगर कन्वे नहीं कर पा रहे, यानी मिजाज बीवी का बहुत ज्यादा है, या हस्बैंड ये अंडरस्टैंड कर रहा है कि उसका वजन हार्मोनल प्रॉब्लम्स की वजह से या लाइफ फेज की वजह से बढ़ा हुआ है, कोई मेडिकल कंडीशन है, तो अंदर ही अंदर फील क्या कर रहा होता है जो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा होता है ऐसा शख्स? भाई डिपेंड करता है आदमी का क्या टेस्ट है, क्या चीज, क्या. ऐसे भी मर्द होते हैं जो कहते हैं कि तुम वेट की परवाह नहीं है, तुम खाना अच्छा बनाओ. कोई दूसरी बात करता है, कहते हैं घर का ख्याल रखो. हर आदमी का अपने क्राइटेरिया होता है. लेकिन अगर जनरलाइज करें तो आजकल वेट के मामले में लोग कॉन्शियस हो गए, क्योंकि इस चीज को कॉन्शियस किया गया है. इसमें कोई बुराई नहीं है. जो कि डेवलप कंट्रीज हैं उसमें ये सारी चीजें देखी जाती है. अगर आप बिल्कुल ही कट कटा के रह जाएं और आप देहाती स्टाइल में बैठ के ये बोले कि नहीं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता और इन तमाम चीजों का, तो क्या होगा फिर आखिरी में आपकी जो चीजें वो खराब हो जाती. ठीक है जी, एक कॉलर हमारे साथ है, क्विकली उनसे बात करते फिर ब्रेक पे चलेंगे. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. जी, मलिक राशिद साहब बात कर रहे हैं. क्या हाल है आपके? धुआंधार पैनल चल रहा है, बताइए आप क्या सोचते हैं? देखिए, लगता तो ये जब किसी को मोटा कहते हैं, या मियाँ हो या बीवी हो, मुआशरे में हमारा इसको बड़ा मजाक लिया जाता है. मिसाल भी है ना कि मियाँ बीवी का जो रिश्ता है ये गाड़ी के तो कहीं की तरह है. तो वो कहते हैं कि वो बिल्कुल ठीक है गाड़ी, लेकिन एक पहिया जो है उसका जो वो कार का और एक ट्रैक्टर का, तो वो कभी भी गाड़ी कर. ये मजाक की हद तक तो ठीक है, लेकिन देखिए अगर अपनी जिंदगी में ऐसा है तो किसी एक दूसरे को नहीं कहना चाहिए. ये बड़ा इंसल्टिंग एटीट्यूड है सर. लेकिन अगर केयर में कहा जाए, क्योंकि देखें जैसे आप एज में देखें ना, 40 क्रॉस करता है कपल, और अगर एक का पता चले कि उसको हाइपरटेंशन हो गई है, डायबिटीज हो गई है, तब भी तो आप फिर परहेजी खाना बनाने लगते हैं ना, तब भी तो आप मसाले से, तेल से हाथ रोक लेते हैं. तो आप पहले क्यों नहीं करते? मैं अपनी जिंदगी का मैं आपको मिसाल देता हूँ. मेरी जो मिसेज है, शादी के वक्त इनका वेट 50 प्लस था. अब इनका वेट 80 प्लस है. ठीक है, इसने बड़ी डाइटिंग की है बेचारी ने, बहुत कुछ किया. लेकिन हमारे जो बच्चे हैं, जैसे जब ये लोग प्रेगनेंसी में जाते हैं और वो बर्थ होती बच्चों की, औरत वेट गेन कर लेती है. अच्छा, मुझे बिल्कुल सही, ऐसा कोई प्रॉब्लम होता है कि वो वेट जो उनका कम नहीं होता. बिल्कुल. अच्छा, ये कोई कसूर नहीं, ये रियलिटीज हैं, और वजाहत भी इतनी देर से ये कह रहे हैं कि मर्दों को फर्क नहीं पड़ता. लेकिन सवाल एक ये है कि क्या आपकी बीवी का अगर वजन बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो मोहब्बत में, कशिश में, अट्रैक्शन में मर्द की तरफ से कमी आती है या नहीं?
वो आपकी ना सामाजिक इज्जत के साथ मोहब्बत मिली हुई होती है, उसके अंदर कमी बेशी आती रहती है, क्योंकि 24 घंटे साथ रहना कभी इंसान, लेकिन दिल से कभी ये नहीं हुआ कि हाँ। जी वो एहसास आपके अंदर से खत्म हो गया। ये तो बड़ी गलत बात है, ये इंसल्टिंग बात है कि अगर आपके अंदर से वो एहसास खत्म हो जाए। ये तो फिर आप किसी पे भी कोई टाइम ऐसा है तो आप साथ किसी वक्त भी छोड़ सकते हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं। सही, बिल्कुल सही। तो जी अभी भी हमारा पैनल डिवाइडेड है। कुछ लोग कहते हैं कि जी अब हम हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं, जमाने के एतबार अगर देखें तो हस्बैंड वाइफ को एक दूसरे की कंसर्न में ये उनको जरूर बताना चाहिए कि वजन बढ़ रहा है, और दूसरी तरफ वजाहत का जैसे मानना है कि कोई फर्क नहीं पड़ता जी इससे, लेकिन हाँ हेल्थ वाइज अपने आप को मेंटेन आपने रखना है। एक छोटा सा ब्रेक लेते वापस आएंगे। एक और इसका पहलू है जी एजिज्म। हम ये भी कहते हैं कि अगर लड़की का या मर्द का वजन बहुत बढ़ जाए तो आपस में बैलेंस्ड कपल नहीं लग रहा। ये बैलेंस कपल क्या है, इस पे बात करते हैं। खाने की वजह भी तो यही बनती है ना कि कोई ताने दे रहा है, कोई आपको एहसास कमतरी हो रहा है, किसी बात पे आप अपनी स्लीप लूज कर रहे हैं। जी ऑफलाइन भी हमारे यहाँ इसी बात पे बहस चल रही है, वजाहत वर्सेस वजाहत हुआ हुआ है। एक तरफ वजाहत कह रहे हैं कि पाकिस्तानी मर्दों को कोई फर्क नहीं पड़ता अगर बीवी का वजन बढ़ जाए, दूसरी तरफ डॉक्टर वजाहत कह रहे हैं कि नहीं, अगर आप अपनी पार्टनर की केयर करते हैं तो आप जरूर उसको एहसास दिलाते हैं कि वो हमेशा गुड लुकिंग रहे। ऐसा थोड़ी कि आप चाहेंगे कि आपका पार्टनर जानबूझ के अट्रैक्शन लेवल पे नीचे चला जाए ताकि आप सिक्योर फील करें और आपके अलावा कोई आपकी बीवी को ना देखे। ये भी बात वजाहत ने यहाँ पे की थी, डॉक्टर वजाहत इसको निगेट कर रहे हैं। आप हमें कॉल करके बताइए कि क्या वाकई पाकिस्तानी मर्दों को फर्क पड़ता है कि उनकी बीवियों का वजन अगर बढ़ जाए, और बीवियों को फर्क पड़ता है कि क्या वो अपने शौहर के लिए, सिर्फ अपने शौहर के लिए वजन कम करती हैं, या अक्सर हम देखते हैं कि जो एक्टिव एलिमेंट बनता है वो ससुराल का बनता है, या तो सास ने ताना दे दिया, नंद ने ताना दे दिया, बहन ने या किसी और ने ये एहसास दिलाया कि आप मिसफिट हैं। मियाँ के लिए कौन वजन लूज कर रहा है, ये जरा कॉल करके हमें बताएं। कॉलर हमारे साथ है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सुबह बखैर, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाइए। बहुत अच्छी, और ये आपका मौजूद बहुत जबरदस्त है। अच्छा मुझे मैं बताएं। थोड़ी सी बात करनी चाहूंगी। जी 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 बताइए। मैं ये कहना चाहूंगी कि देखो पाकिस्तानी मर्दों को तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि मोदी के पीछे बच्ची, मैंने ऐसे डाइवर्स अपने सर्किल अपने उसमें नहीं देखी, लेकिन एक चीज जो आजकल के ड्रामे और एडवर्टाइजमेंट है ना, जिसमें इतना स्मार्ट खूबसूरत फिल्म भी उसको देखते लोगों के दिमाग थोड़े से खराब हो गए हैं। जो इतनी खूबसूरत लड़ जाएगी ऐसी मुझे चाहिए बीवी, लेकिन वैसे भी वजन ज्यादा होना, लेकिन उन्होंने कहा है कि नहीं, लेकिन सर्वर जी सर्वर जी कभी इशारों किनारों, भाई मुझे तो सवाल करने दो। सर्वर जी कभी ऐसा होता है कि इशारों किनारों में हस्बैंड किसी और की तारीफ करें, किसी एक्ट्रेस की तारीफ करें, या किसी और की बीवी की तारीफ करें, खानदान में किसी और खातून की तारीफ करें, ये कह करके वो देखो उसने अपने आप को कितना मेंटेन करके रखा है। हाँ ऐसा होता है तो उसकी भलाई के लिए कह रहे हैं। मोटा वजन आपके चलना फिरना मुश्किल, लाख बीमारियां आपको हो जाएं, लेकिन जब मोहब्बत तो मैंने देखा फिर इतना फर्क नहीं पड़ता। मोटी बीवियों के बीच अच्छे शौहर होते हैं, लेकिन ये आजकल के लड़कों को ना कहते हैं कि हमें स्लिम लड़की चाहिए, पेटमंद कहते हैं ना, इसका मतलब फर्क आया है। सिलाई ना हो, सिलाई ना हो, स्मार्ट हो। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया मिसेस खान। क्लियरली अगर कोई कहे भी ना या ताना ना दे, बदतमीजी ना करे, लेकिन औरत को ये बात बड़ी गिरा गुजरती है कि अगर किसी और खातून का हवाला देकर, रेफरेंस देकर ये कहा जाए कि देखो उसने तो अपने आप को कितना स्लिम रखा हुआ है, ये भी तो एक तरीका ही हो गया ना कहने का। तरीका हो गया हुआ, और मेरा ख्याल कि हर औरत का ये राइट है टू लुक स्मार्ट, टू लुक ब्यूटीफुल, और आजकल ये अवेयरनेस औरतों में आ गई है। देखा देखी वो अपने आप को स्मार्ट रखती हैं, कोई ओकेजन हो, कुछ चीज हो, मोटी हो रही होती हैं तो जरा अपनी डाइट कंट्रोल करती हैं। ये हर जगह देखा है कि हर फंक्शंस में उनको, ताकि अपने ड्रेसेस वो पूरे फिट इन हो जाएं, उसकी खातिर भी वो अच्छा करती एक हैं। बात तो है कि अगर आपकी फिटनेस अच्छी है, आपका वजन अप्रोप्रिएट है, तो आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस में इजाफा होता है। आज ये मौजूद उठाने का ये मकसद भी था कि आपके से ससुराल, सोशल सर्कल या हस्बैंड के लिए नहीं, ये आवाज आपके अपने अंदर से आनी चाहिए कि आप एवोल्यूशन की तरफ जाएं। एक बात इससे कतई नजर के हस्बैंड्स क्या चाहते हैं, पाकिस्तानी मर्द क्या चाहते हैं, मैं ये सवाल यहाँ पे जरूर रखना चाहूंगी कि पाकिस्तानी खवातीन ने 30 की उम्र को, 40 की उम्र को अपने सर पे सवार किया हुआ है, और हम अपनी उम्र से अगर आप इंटरनेशनली देखें तो पाकिस्तान में एक खातून जिसकी उम्र 40 है और इंटरनेशनली अगर एक 40 साल की खातून है, हमारे यहाँ लोग ज्यादा एज के लगते हैं ओनली बिकॉज वो अपने हेल्थ और फिटनेस पे ध्यान नहीं देते। आई टेल यू वन थिंग, इस पे आप क्या कहेंगे डॉक्टर? एक बात मैं कहूंगी
دیکھیں ایک بات، اب میں اپنے زمانے کی بات کر رہی ہوں کہ اس زمانے میں بھی آئی واز سو کانشیس کہ میں سوچتی تھی اگر میں کسی میلاد میں جا رہی ہوں، کسی برتھ ڈے پارٹی میں جا رہی ہوں یا شادی وادی میں، آئی شوڈ لک دا بیسٹ اینڈ بیوٹیفل. یہ چیز میرے بچپن سے ہی تھی. یہ آپ کی گرومنگ کا حصہ. ہاں، کہ میرا ڈریس بھی سب سے اچھا ہو. میری جویلری اس زمانے میں گولڈ، ہر کلر میں گولڈ کے سیٹس پہنتے تھے. وجاہت آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ میرا ایکسٹرا آرڈر. ایک سے زیادہ لگتے ہیں یار. بات یہ کہ جب آپ بہت زیادہ جہالت کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا تو پڑھے لکھے کا کام وہاں ہوتا نہیں ہے. اگر آپ بات کر رہے ہو جو بہت الگ ہو تو میرے ایک کی بات ختم ہو تو میں آپ کی طرف آؤں گا. میری اپنی باتیں جو ہے نا، میں اپنی بات ایسے جاہلوں کے بیچ میں کرنے نہیں چاہتا. آپ اسی سے پوچھ لیں. یہ جو جب ICM میں انٹر ماسٹر ان انٹرنیشنل ریلیشنز، میری کوالیفیکیشن گنتے گنتے اسٹارٹس کا ڈپلوما. آپ دونوں ہمارے معزز مہمان میں نے ہیں. کہا نا کہ میں اپنی بات کو پوائنٹ آف ویو کو رکھنا ہی نہیں چاہتا. سائیکالوجسٹ کے پاس گینکس کے علاوہ ہے کیا اب لکھنے کو؟ بولے یہ دیکھیں، ہے کیا لکھنے کو؟ ایسے جاہل لوگوں کے ساتھ مجھے تو بلایا نہ کرو. گینکس کے علاوہ ہوتی کیا میں آپ کو صاف کہہ رہا ہوں، ویسے آپ زیادتی کر رہے ہیں. یہ بہت زیادتی آپ کر رہے پاکستانی ہیں. مردوں کا بلائے نہ کرو. سدرا میری بات سنا. مجھے نا ایسے جاہل آدمیوں کے ساتھ مجھے بھی ایسے اس پڑھے پینل پہ لکھا بلایا مجھ نہ سے کم کرو. پڑھا لکھا اور مجھے جاہل بولے تو میں